नाज़रीन प्रोग्राम आख़िर छा कजे में आऊं तव्हांजो मेज़बान अली रज़ा मंगी तव्हांजा हाज़िर आहियां। नाज़रीन इमरान ख़ान साहब चवंदो आहे त मां जेलनि खां नथो डिॼां, पर गुज़िरियल केतिरनि ई ॾींहंनि खां वठी पुलिस अचे थी, इमरान ख़ान साहब गिरफ़्तारी नथो ॾिए। ज़मानत न थियण जोगा गिरफ़्तारी वारंट जारी थियल आहिनि। अदालत में चैलेंज कयो वियो, अदालतुनि उन्हनि गिरफ़्तारी जे वारंट्स खे बरक़रार रखियो आहे, पर गिरफ़्तारी अमल में नथी अचे ऐं इमरान ख़ान साहब अदालत जे आॾो बि पेश न पियो थिए। ऐं उन जा जेके वकील आहिनि उहे उते ॿुधाइनि पिया त हू सेहतमंद नाहे, सेहतियाब नाहे। ॿिए पासे हुन गुज़िरियल ॾींहुं रैली में बि शिरकत कई, रैली जी अॻुवाणी बि कई। ऐं अॼु बि सूरत हाल जेका आहे उहा का बहितर न रही। लाहौर में ज़मा पाक में पुलिस सां कारकुननि चकरियूं कयूं ऐं उन चकरियुनि जे दौरान वाटर कैनन ऐं गुड़ाणींदड़ गैस जो इस्तेमालु बि कयो वियो, जॾहिं त पुलिस ते बि कारकुननि पथराव कयो आहे। शाह मोहम्मद कुरैशी साहब मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल कई, उन जो चवणु आहे त असांखे ॿुधायो त चाहियो छा था ऐं असां गिरफ़्तारी ॾियण जे लाइ तयारु आहियूं। इहो हिकिड़ो सुवालु आहे जेको शाह मोहम्मद कुरैशी साहब उथारियो आहे ऐं इन जो बुनियादु या मंतक़ छा आहे उहो त शाह मोहम्मद कुरैशी साहब ई बहितर नमूने सां ॿुधाए सघे थो। इमरान ख़ान साहब वीडियो बयान बि जारी कयो आहे ऐं ॿुधाए पियो वञे त ज़मा पाक में इमरान ख़ान साहब मौजूदु नाहे। कुझु ॾींहं पहिरियां बि ईअं थियो हो, शिबली फराज़ ॿाहिरि अची चयो हो त इमरान ख़ान साहब मौजूदु नाहे ऐं वरी कुझु देरि खां पोइ इमरान ख़ान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस बि कई, वीडियो लिंक ते कारकुन खे ख़िताब बि कयो। सूरत हाल जेका आहे उहा इहा आहे ऐं चकरियूं थियूं आहिनि। ज़मा पाक वारो इलाइक़ो जेको आहे उहो जंग जो मैदान बणियलु आहे। रेंजर्स खे बि तलब कयो वियो आहे। गिरफ़्तारी थींदी न थींदी इहो बि पंहिंजे जॻह ते सवाल आहे। सीनियर सहाफ़ी आहिनि, तर्ज़ निगार आहिनि, आमिर वसीम साहब असांखे जॉइन कयो आहे। आमिर साहब खुश आमदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। जी बहुत शुक्रिया अली रज़ा साहब। बहुत शुक्रिया। आमिर साहब कैसे देखते हैं, गिरफ्तारी अगर होनी होती है तो वो बंदा कोई भी हो गिरफ्तार हो जाता है, लेकिन पिछले कई दिनों से पाकिस्तान के अवाम देख रहे हैं कि पुलिस आती है और मुहज़्ज़ब तरीके से वो वापस भी चली जाती है। आज ये थोड़ी गहमा गहमी हुई है और वाटर कैनन का भी इस्तेमाल हुआ, पथराव भी हुआ, लेकिन इमरान खान साहब जो जेल भरो तहरीक और जेलों से नहीं डरने वाले बयान देने वाली शख्सियत हैं, लेकिन वो आज ज़ाहिर नहीं है। और शाह मोहम्मद कुरैशी साहब जो हैं वो कहते हैं कि हमें बताएं कि आखिर आप चाहते क्या हैं, तो हम फिर देखेंगे। हो सकता है कि इमरान खान साहब जो हैं वो खुद आकर गिरफ्तारी दे दें। सूरत हाल कैसे देख रहे हैं आमिर साहब? देखिए, ये जो ड्रामा है ये काफी अरसे से चल रहा है लाहौर में, और इमरान खान साहब जो है वो वहाँ पे मुस्तकिल लाहौर में गए ही इसीलिए था। आपको याद होगा जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी पंजाब में और इस बात का इम्कान था कि बनी गाला में वो अनसेफ अपने आप को महसूस समझते थे, और उसके बाद वो लाहौर चले गए थे। और समझा यही जा रहा था कि क्योंकि वहां पे उनकी अपनी हुकूमत है तो शायद उनको एक प्रोटेक्शन मिलेगी। अब जब से केयर टेकर गवर्नमेंट आई है तो जाहिर है हालात जो है तब्दील हुए, इमरान खान साहब के लिए भी तब्दील हुए, उन्होंने खुद ही अपनी हुकूमत खत्म की है। तो लेकिन जो कुछ ये हो रहा है ये बहुत अफसोसनाक है, मैं तो यही समझता हूँ। और इसमें मैं दोनों जो फरीकैन है, दोनों पार्टीज हैं, दोनों साइड्स को कसूरवार समझता हूँ, चाहे वो हुकूमत है, चाहे वो इमरान खान साहब हैं, कि इस वक्त मुल्क की जो सूरत हाल है, जो सियासी सूरत हाल है, जो माशी सूरत हाल है, मुल्क जिस बहरान का शिकार है, डिफॉल्ट की बातें हो रही हैं, महंगाई है, और उसमें अवाम को जो है इन्होंने एक ऐसे इशू की तरफ लगाया हुआ है, इमरान खान साहब गिरफ्तार होंगे नहीं होंगे, होंगे नहीं होंगे। इसके अलावा इस मुल्क में कोई बहस ही नहीं हो रही जो मुल्क के अंदर इकॉनमी की सूरत हाल है, जो असल इस वक्त बहरान है। और मैं समझता हूँ कि इसमें हुकूमत को कुछ हद तक जरूर फायदा होगा, क्योंकि अगर अवाम से तवज्जो असल इशूज से हटेगी तो जाहिर है हुकूमत को तो इससे फायदा होगा। जहां तक पीटीआई का ताल्लुक है तो खान साहब जो है उनका जो ये आज वीडियो जो उन्होंने खिताब किया और उसमें उन्होंने जो वर्कर्स को कॉल दिया, ये भी मैं समझता हूँ कि नामुनासिब है कि आप लोगों को शील्ड बनाएं, ह्यूमन शील्ड बनाएं। अगर आपके वारंट हैं, आप इतने इंसाफ की बात करते हैं, कानून की बालादस्ती की बात करते हैं, तो आप अपने आप को कानून के हवाले करें, गिरफ्तारी दें, अदालत पे पेश हों, अपनी सफाई दें, और अगर अदालत से आप बरी हो जाएंगे अगर आपने कुछ नहीं किया तो। लेकिन वर्कर्स को अपनी ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल करना, उनको पुलिस के साथ लड़ाना भिड़ाना, ये जो है मैं समझता हूँ कि एक मुनासिब इक़दाम नहीं है। हाँ, अगर लोग खुद आ जाएं वो एक अलग बात है कि अगर पुलिस वहां पहुंचती और लोग वर्कर्स जो है रिएक्शन करते तो वो एक अलग बात होती, लेकिन हमने देखा है कि ऐसा नहीं हुआ, बल्कि उनको बाकायदा कॉल देनी पड़ी। और पीटीआई के लीडर्स जो है वो मुस्तकिल जिस तरीके से ज़मान पार्क के बाहर वर्कर्स को उन्होंने बिठाया हुआ है, उनका वहाँ पे खाने पीने के अखराजात भी हो रहे हैं, उनको लाने ले जाने के अखराजात भी हो रहे हैं, और इसमें एक डेथ आपको मालूम है एक वर्कर की पहले ही हो चुकी है। तो
یہ تمام صورتحال جو ہے میں سمجھتا ہوں بہت ہی افسوسناک ہے علی رضا صاحب. صحیح. اچھا عامر صاحب، ملک کی معیشت، معاشی حالتیں اور حالات جو ہیں وہ بہتر نہیں ہیں، اور سماجی حالات بھی بہتر نہیں ہیں. ملک جو ہے وہ ڈار صاحب تو کہتے ہیں کہ دیوالیے کی طرف نہیں جا رہا ہے، اور جو اقتصادی ماہرین ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ ہم بچ گئے ہیں، اور لیکن حالات بہت سنگین ہیں، لوگ پریشان ہیں، مہنگائی ہے، افراتفری ہے. اس صورتحال میں اس قسم کی جو صورتحال اور ایسی ایکٹیویٹیز جو ہیں عامر صاحب، وہ تو ملک کے بہتری کے لیے نہیں ہے. اگر عمران خان صاحب یہ پری پلان کر رہے ہیں اور خود کو بچانے کے لیے کر رہے ہیں، تو جیسے آپ نے کہا کہ وہ آئیں اور عدالتوں میں پیش ہو جائیں اور گرفتاری دیں، تو یہ گرفتاری مستقل گرفتاری تو نہیں ہوگی، اور یہ عدالت میں پیش کریں گے، اس کے بعد وہ بیل بھی لے سکتے ہیں اور خود کو وہ ڈیفینڈ بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ایسی صورتحال، ایسی ایکٹیویٹی کیوں پیدا کی جا رہی ہے؟ ایسے حالات پیدا کیوں کیے جا رہے ہیں؟ ملک جو ہے پہلے ہی سنگین معاملات کو نمٹ رہا ہے. جی بالکل، جیسے میں نے پہلے کہا کہ ملک جو ہے پہلے ہی ایسے بحران میں ہے اور اس طرح کے واقعات اور حالات کا متحمل نہیں ہو سکتا. جہاں تک بات ہے مہنگائی کی اور ڈار صاحب کی کہ جی کوئی ملک دیوالی کی طرف نہیں جا رہا، تو آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے ملک میں جو عوام ہے وہ اب ان بیانات پر کوئی خاص توجہ نہیں دیتی، ان کو سیاسی بیانات، بلکہ ہمارے سیاستدان خود ہی بعد میں یہ کہہ رہے تھے وہ ایک سیاسی بیان تھا. یعنی سیاسی بیان کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے جھوٹ بولا تھا. تو ان بیانات کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہے. اس وقت اگر آپ گراؤنڈ سچویشن دیکھیں، اگر آپ بازاروں میں جائیں، مارکیٹس میں جائیں، ریٹس پوچھیں گے تو آپ کو خود پتہ لگ جائے گا. میں سمجھتا ہوں اس میں بھی دو چیزیں ہیں. اس میں ایک تو واقعی ایک ملک کے اندر ایک انفلیشن اور بحران تو ہے ہی ہے، لیکن کچھ اس کے اندر حکومت کی ایک اپنی نااہلی ہے کہ ہماری جو مقامی انتظامیہ ہے، ہمارے یہاں لوکل گورنمنٹ سسٹم نہیں ہے، ایڈمنسٹریشن نہیں ہے، تو وہ ان کو چیک بھی نہیں کر سک رہے ہیں. اور اس وقت تاجر جو ہیں، وہ دکاندار جو ہیں، وہ منمانی کر کے بھی اپنے ریٹس بڑھا رہے ہیں. کچھ آرٹیفیشل بھی اس کے اندر ہمیں نوٹس میں آیا ہے کہ آرٹیفیشل پرائس ہائیک بھی ہے اس حوالے سے. تو لیکن اگین ذمہ داری تو حکومت کی بنتی ہے کہ جو اس وقت حکومت میں، اور پھر پنجاب میں اور کے پی کے میں کیونکہ اس وقت نگران حکومتیں ہیں، تو نگران حکومت کوئی بہت بڑا ڈیسیجن نہیں لے سکتی، لیکن نگران حکومت کم از کم کرائسس کنٹرول کرنے کے لیے جو ہے وہ ایکشن لے سکتی ہے. اگر وہ لا اینڈ آرڈر کو بہانہ بنا کے ریلیز کو بین کر سکتے ہیں، وہ الیکشنز کے اوپر اپنے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں، تو پھر کس قسم کی نگران حکومت ہے یہ کہ جو اپنے، اس کا مطلب ہے کہ نگران حکومت بھی ہے وہ ناکام ہو گئی ہے اپنی ذمہ داریاں نبھانے میں. اور اس وقت یہی لگ رہا ہے کہ جو نگران حکومت ہے ان کی بھی تمام تر جو انرجیز ہیں وہ صرف عمران خان کے اوپر ہیں. عمران خان کو گرفتار کرنے کے علاوہ اس وقت ان کی حکومت کا اور کوئی مجھے مقصد نظر نہیں آ رہا. جس طریقے سے وہاں پہ پولیس کارروائی کر رہی ہے اور جس طریقے سے وہاں پہ ایک تماشا لگا ہوا ہے لاہور کے اندر. صحیح. عامر صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جیسے کئی مہینوں سے ایک سیاسی عدم استحکام ہے، بحران، جیسے آپ اتفاق کرتا ہوں، آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ بحرانی کیفیت ہے، بحرانی حالات ہیں ملک کے، تو عمران خان صاحب اب تو کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے کہ الیکشن کی طرف جانا چاہیے، الیکشن کی طرف جانا چاہیے. جب الیکشن ہو جائیں گے تو کیا یہ سیاسی عدم استحکام ختم ہو جائے گا؟ کیونکہ پھر ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ایکسپیکٹیشنز ہیں الیکشن میں اور وہ نہ ہوں، ریزلٹس جو ہیں مختلف ہوں، تو پھر عمران خان صاحب تو الیکشن کو نہیں مانیں گے. وہ کہیں گے کہ یہ جانبدار الیکشن کرائے گئے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ایک پارٹی ہے، مسلم لیگ نون کے نمائندہ ہے. تو یہ چیزیں تو چلتی رہیں گی، تو پھر ہوگا کیا؟ دیکھیں، یہ اگین وہی مائنڈ سیٹ کی بات ہے ہمارا، کیونکہ ڈیموکریٹک مائنڈ سیٹ نہیں ہے. ہم اپنی ہار کو بھی تسلیم نہیں کرتے، دھاندلی کے الزام لگاتے ہیں. خان صاحب کا جہاں تک رویہ ہے یہ ہم ابھی کا نہیں ہے، 2013 کے الیکشن سے ہم یہی رویہ دیکھ رہے ہیں. حالانکہ ابھی جو بائی الیکشن ہوئے ہیں، حالانکہ اس نگران حکومت کے اندر ہی ہوئے ہیں، اس میں بھی پی ٹی آئی کی ان کے جو امیدوار ہیں وہ جیتے ہیں. تو لیکن بہرحال دیکھیں، الیکشن آئین کی ایک ریکوائرمنٹ ہے، اور میں سمجھتا ہوں حکومت کو بھی الیکشن سے نہیں بھاگنا چاہیے. اس کی جو بھی ریپرکشنز ہوتے ہیں، جو بھی الزامات لگتے ہیں، یہ تو ہماری ہسٹری ہے، تو ان الزامات سے ہمیں نہیں ڈرنا چاہیے. لیکن اس وقت نگران حکومت، جیسے میں نے کہا کہ نگران حکومت کا بڑا لمیٹڈ رول ہوتا ہے. نگران حکومت جو ہے کوئی دور رس کوئی ایسے فیصلے نہیں کر سکتی، نہ وہ اکانومی کے حوالے سے فیصلے کر سکتے ہیں، وہ کسی کے ساتھ ایگریمنٹ نہیں کر سکتے، وہ اس حوالے سے کوئی میجر ڈیسیجنز نہیں لے سکتے. تو میجر ڈیسیجنز جتنے بھی ہیں جس سے عوام کی جو مستقبل ہے وہ وابستہ ہے، وہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہی لے سکتی ہے. اب وہ الیکٹڈ گورنمنٹ ظاہر ہے الیکشن کے تھرو آئے گی. تو جب تک ملک میں الیکشن نہیں ہوں گے اور ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ چلتے رہیں گے تو ظاہر ہے ملک بحران کا شکار رہے گا. آئینی بحران بھی ہے اور معاشی بحران تو خیر چل ہی رہا ہے.
تو الیکشن ہی اس کا واحد حل ہے. اس حد تک میں عمران خان صاحب کے مطالبے کی حمایت کرتا ہوں کہ ملک کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے, جو کہ ایک آئینی ریکوائرمنٹ ہے. خان صاحب نے دونوں اسمبلیاں ڈیزالو کی ہیں, صحیح کی ہیں غلط کی ہیں وہ ایک علیحدہ بات ہے, اور اگر عدالت سے کوئی فیصلہ آ جاتا ہے تو پھر وہ ایک اور بات ہو جاتی ہے. لیکن اس وقت عدالتیں بھی چاہے وہ جیسا بھی فیصلہ ہے وہ ایک فیصلہ دے چکی ہے الیکشنز کے حوالے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تمام تر توجہ جو ہے حکومت کی, نگران حکومت کی خاص طور پر, وہ الیکشن کرانے کی طرف ہونی چاہیے, نہ کہ یہ جو پولیس کارروائیاں اور عمران خان صاحب کی گرفتاری, اور اس سے کچھ نہیں نکلنا. میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کچھ بھی نکلے گا, کیونکہ اگر خان صاحب گرفتار ہو بھی جاتے ہیں تو یہ معاملہ جو ہے وہ عدالتوں میں چلا جائے گا, اور اس کے بعد وہ جو پیشیاں ہوں گی ان کی بیل بھی ان کو ہو ہی جائے گی. کوئی ایسا ان کے اوپر کرمنل کیس نہیں بظاہر نظر آ رہا. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت اس نگران حکومت جو ہے وہ اپنا صحیح کام کر رہی ہے, اور نگران حکومت جو ہے اس کو اپنی جو نیوٹرلٹی ہے اس کو شو کرنے کی ضرورت ہے اس وقت. بہت شکریہ عامر صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین پروگرام جاری ہے, وٹھوں دا بریک.